بسم الله الرحمن الرحيم. بدا اخلاق کی کان میں اذان دینا، جس کی عادت خراب ہو جائے خواہ انسان ہو یا جانور، اس کے کان میں بھی اذان دی جائے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من ساء خلقه من انسان او دابة فأذنوا فی اذنه۔ ترجمہ، جو بد اخلاق ہو جائے خواہ انسان ہو یا چوپایا جانور، اس کے کان میں بھی اذان دو، انشاءاللہ وہ بد اخلاقی شور دے گا۔ بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو ذرا سی بھی پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ شکریہ۔